یہ وہ بادشاہی مسجد ہے جسے شیر شاہ سوری رحمۃ اللہ نے قلعہ کے سپاہیوں کی نماز کے لیے بنوایا تھا. یا محمد مصطفیٰ بس ایک نظر سیدی خیر الورا بس ایک نظر یا محمد مصطفیٰ بس ایک نظر محمد مصطفیٰ بس ایک نظر اے حبیب کبریا بس ایک نظر نظر